औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप लोग हमेशा की तरह खुशहाल होंगे, आबाद होंगे, और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, तंगियों से दूर रखे और आपको सेहत व तंदरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए और तमाम मुश्किलात जो है ना आसान फ़रमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन आज इस वीडियो में मैं आपके साथ ज़िक्र करूँगी कि एक बहन ने भी जो है ना मेडिकल अपनी स्टोरी शेयर की है कि वो भी बताती हैं कि मैं इस्तग़फ़ार कर करके यानी कि थक गई थी। इसी तरह फिर मैंने जो है ना वीडियो देखी कि इस्तग़फ़ार किस तरह करना चाहिए और ये 5 स्टेप्स जो है ना इस्तग़फ़ार करने के लिए उन्होंने इन 5 स्टेप्स का ध्यान रखा और जो है ये मुअज्ज़ाती जो है ना तरीका जो है ना उन्होंने इख्तियार किया। तो कहते हैं कि मेरी जो ना बिन मांगी जो दुआएं थी वो भी कबूल हो गई और अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा करम किया। ये इस्तग़फ़ार करने का मुअज्ज़ाती तरीका है। तो नाज़रीन मैं आपके साथ जो है ना पहले भी मैं एक वीडियो इसके ऊपर शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन एक ये मैं मुख्तसर वीडियो जो ना आपके लिए शेयर कर रही हूँ। उसमें ज़्यादा थी, थोड़ी वो लॉन्ग थी, ज़्यादा चीज़ें थी, लेकिन इसमें वो 5 चीज़ें मैं आपको बताऊँगी कि जिस पर अमल जो ना करना बहुत ही ज़रूरी है। इंशाल्लाह अगर आप इस तरह इस्तग़फ़ार कर लेते हैं, दुरूद इब्राहीम पढ़ लेते हैं, ज़िक्र कर लेते हैं, तो इंशाल्लाह आपके साथ भी जल्दी मुअज्ज़ात होने लग जाएंगे। वो ऐसे बहन भाई जो इस्तग़फ़ार कर कर के थक गए हैं और परेशान हो रहे हैं कि अल्लाह जो ना हमारी दुआ कबूल नहीं फरमा रहा या फिर हमें फ़ायदा नहीं मिल रहा, तो समझ लीजिए यहाँ ही आपको फ़ायदा मिलने वाला है। आपने ज़िक्र को छोड़ना नहीं है। आप सिर्फ़ जो ये चंद चीज़ें या 5 चीज़ें हैं इनको आप फॉलो कर लें। अल्लाह पाक जो है ना इंशाल्लाह जो ना आप पर करम फरमाएगा और जल्दी मुअज्ज़ात होंगे। आपके जो बिगड़े हुए काम हैं वो भी संवरना शुरू हो जाएंगे जल्दी ही। तो नाज़रीन बहुत सारे बहन भाई यानी कि जो पूछते हैं, सवाल करते हैं कि हमें किस तरह इस्तग़फ़ार करना चाहिए। आप लोग तो हमें बहुत ज़्यादा मेरिकल्स बताते हैं, लेकिन हमारे साथ मेरिकल्स क्यों नहीं हो रहे। और माशाल्लाह आप बहन भाई देख भी रहे होंगे मेरी हर वीडियो के नीचे जो ना 2-4 बहन भाइयों ने कमेंट्स किए होते हैं, अपने मेरिकल्स शेयर किए होते हैं कि माशाल्लाह हमें फ़ायदा मिल रहा है और हमारे काम बन रहे हैं। तो चलिए नाज़रीन आपको बताती हूँ इन 5 स्टेप्स को आप इन जो 5 जो मुअज्ज़ाती तरीके हैं इस्तग़फ़ार करने के, इनको अपनाएं। इंशाल्लाह आप भी इंशाल्लाह कहेंगे कि हम भी जो है ना इस्तग़फ़ार करके थक गए थे, लेकिन अल्लाह पाक ने हम पर करम कर दिया। तो नाज़रीन इस्तग़फ़ार करने से पहले जो है ना एक जो सबसे पहली चीज़ है जिसका आपने ध्यान रखना है, जिसको फॉलो करना है, वो है ध्यान। कि आपने जब इस्तग़फ़ार करना शुरू करना है तो आपने फुल जो अपना ध्यान है, फुल कंसंट्रेशन जो है वो अल्लाह की तरफ आपने करनी है। आपने सिर्फ़ आपने ऐसे महसूस करना है कि जैसे आप अल्लाह ताला की बारगाह में बैठे हुए हैं और अल्लाह ताला से फ़रियाद करने वाले हैं। ये सिचुएशन, ये रूहानी कैफ़ियत आपने अपने अंदर पैदा करनी है। ठीक है नाज़रीन, उम्मीद है कि इस बात की आपको समझ लग गई है। दूसरा जो बहुत ही इम्पोर्टेंट इसका स्टेप है, इसका जो मुअज्ज़ाती ये अमल है, वो है कि आपने जो है ना इस्तग़फ़ार करें। कुछ लोग जो इस्तग़फ़ार करते खुला पढ़ते हैं, तो ठीक है वो खुले में जो ना कुछ तादाद कम रहती है, तो वो कसरत में नहीं आती। तो आपने क्या करना है कि तादाद को अपने लिए फ़िक्स कर लेना है। ठीक है कि कितनी आप जो है ना पढ़ सकते हैं। आप जो है ना 500 मरतबा पढ़ सकते हैं, 1000 मरतबा पढ़ सकते हैं या 7000 मरतबा पढ़ सकते हैं या फिर 10,000। कोई भी फिगर जितना आप जिसमें आपको आसानी हो, अपने आप को तकलीफ़ नहीं देनी। जितनी आपके लिए आसानी हो उतना फ़िक्स कर लें। आपके जो वज़ीफ़े में जो है ना रेगुलरिटी होनी चाहिए। उसमें ये नहीं कि 1 दिन कर लिया तो 2 दिन छोड़ दिया या फिर 2 दिन कर लिया तो 4 दिन छोड़ा या फिर 1 छोड़ दिया। तो ये कमी बेशी तो आप आगे पीछे कर सकते हैं, लेकिन ये है कि फ़िक्स कर लें कि आपने इतनी दफ़ा करना है, बेशक वो 100 मरतबा ही क्यों नहीं है। ठीक है, ये हो गया। तो इंशाल्लाह जब आप अपने लिए इस्तग़फ़ार के तादाद को फ़िक्स करेंगे ना, तो इसमें बहुत से जो है ना राज़ पोशीदा हैं। नाज़रीन इस जो है ना आप फ़िक्स कर लेते हैं ना एक तादाद को अपने लिए। ये नहीं कि ज़रूरी मैं आपको इतने दफ़ा बताऊँ कि आप 1200 मरतबा कर लें या 7000 मरतबा, यही आपके लिए फ़िक्स हो जाएगा, नहीं। आप अपनी आसानी के लिए जो है ना जितना आप आसानी से डेली खुशी से और थकावट के बगैर कर सकते हो उतना फ़िक्स कर लें। इंशाल्लाह देखिएगा कि आपके साथ जल्दी मुअज्ज़ात जो है ना होना शुरू हो जाएँगे। और तीसरे नंबर पे ये है
کہ آپ نے جو ہے نا اپنے وقت کا جو ہے نا تعین کرنا ہے، وہ آپ نے پہلے اپنی جو ہے نا استغفار یا درود پاک پڑھنے کی حد مقرر کر لی ہے، تو جو تیسرا سٹیپ ہے وہ ہے کہ آپ نے کس وقت کرنا ہے، کون سا وقت آپ کے لیے صحیح ہے، یہ آپ نے دیکھنا ہے۔ ویسے تو ناظرین استغفار کرنے کا جو بہترین وقت ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے وہ ہے تہجد کا وقت، رات کا آخری پہر ہے۔ اس وقت میں جو لوگ کرتے ہیں اس کو مختص کر لیتے ہیں، ان کے ساتھ بہت ہی جلد معجزات ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ لیکن آپ کے لیے کہوں گی کہ ناظرین پھر بھی استغفار آپ کسی بھی طریقے سے کر سکتے ہیں، کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، لیکن یہ فکس کر لیں کہ آپ نے جس دن ایک دن عمل یہ کیا ہے نا تو اسی دن آپ نے پھر اگلے دن کرنا ہے۔ یعنی کہ آپ کو لگتا ہے نا جس ٹائم آپ فری ہوتے ہیں تو اس ٹائم کو اپنے لیے متعین کر لیں۔ آپ نے ڈیلی پھر اس استغفار کو یا درود ابراہیم کو اسی وقت ہی آپ نے کرنا ہے۔ اس کی بہت زیادہ روحانیت ہے، ایک جو اٹریکشن ہے نا وقت کے ساتھ وہ آپ کی ہو جاتی ہے، تو اس ٹائم کے جو فرشتے ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ مانوس ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ کے ساتھ نا معجزات ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین یہ آپ کا وقت کا بھی ہو گیا، اس کی اگزامپل بھی کوئی دے دیتی، جیسے میں ہوں تو میں فجر کے وقت اگر استغفار کرتی ہوں تو میں ڈیلی فجر کے وقت ہی کروں گی، ٹھیک ہے؟ یا پھر اگر کوئی بندہ جو عصر کے ٹائم جو ہے نا استغفار کر رہا ہے، اس کا وظیفہ یہ کر رہا ہے تو وہ ڈیلی جو ہے نا عصر کے ٹائم ہی کرے، تو اس طرح بھی جو ہے نا بہت جلدی جو ہے نا معجزات ہونا شروع ہو جاتے ایک وقت میں کرنے سے۔ تو چوتھے نمبر پہ ناظرین جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے استغفار کے معجزات ہونے کے لیے، تو وہ ہے آپ کا مکمل یقین، مکمل اعتماد۔ آپ کا جو گمان ہے نا وہ پکا ہونا چاہیے کہ اللہ نے آپ کو اس وظیفے کے، اس استغفار کے، اس درود پاک کے صدقے اللہ پاک نے آپ کی دعائیں قبول کرنی ہے۔ میری بات سنیے کہ اگر آپ کا یقین ہی کامل نہیں ہے تو پھر آپ بے شک نہ کریں وظیفہ، کیونکہ پھر آپ کو کچھ نہیں ملنے والا، کیونکہ یہ حدیث پاک بھی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ آپ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو، اس طرح مکمل یقین سے یہ مفہوم بتا رہی ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں قرآن پاک میں ہر بندے کے لیے ویسا ہوں جیسا وہ میرے ساتھ جو ہے نا گمان رکھتا ہے، میرے بارے میں گمان رکھتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے بارے میں اگر آپ یہ گمان رکھیں گے کہ اللہ پاک نے آپ کو اس کے صدقے عطا کرنا ہے اور مل گیا ہے مجھے، تو پھر یقینی بات ہے کہ معجزات جلدی ہوں گے، آپ کی دعائیں جلدی قبول ہوں گی۔ تو نمبر 5ویں پہ ہے ناظرین جو یہ اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے، آپ کے وظیفے سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے، 5ویں جو استغفار کا کیا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ اس بات پر جب آپ اپنے گناہوں کی معافی مانگو گے، سچی توبہ کرو گے، تو پھر میں ہر چیز کو آپ کو عطا کروں گا۔ سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تم استغفار کرو میں تمہیں معاف کروں گا، بغات دوں گا، نہریں دوں گا، چشمے دوں گا۔ اسی طرح سورہ ہود میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ استغفار کرو تو آپ کو یعنی کہ ہر چیز ملے گی، مفہوم بتا رہی ہوں۔ اور اسی طرح سورہ جو انفال، اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا وعدہ فرمایا اپنے بندوں سے۔ تو ناظرین جو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے نا وہ سچا وعدہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر ہم اور جو 5واں نمبر ہے کہ گناہوں سے سچی توبہ کریں، وہ گناہ آپ کے چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں، ان سے پکی توبہ کریں گے تو آپ کا استغفار دیکھیے کیسے چٹکیوں میں جنا آپ کے لیے رنگ لاتا ہے، آپ کے ساتھ معجزات ہونا شروع ہو جائیں گے۔ ناظرین جو گناہوں سے جب معافی مانگ رہے ہیں تو آپ دیکھیے نا کہ جب گناہوں سے معافی مانگتے ہیں تو اگر ہم گناہ وہ بار بار کریں گے تو کیا اللہ تعالیٰ راضی ہوں گے؟ آپ اگزامپل لے لیں، ایک والدین کے بچے ہیں تو وہ بچہ ایک نافرمان ہے، تو وہ والدین کو بہت تنگ کیا ہوا ہے، تو وہ کیا کرتا ہے کہ اگر وہ ایک بات جس وجہ سے والدین ناراض ہیں تو وہ معافی مانگتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر ویسا ہی وہ گناہ کرتا ہے، جو بات غلط کام کرتا ہے یا کچھ بھی ہے تو پھر والدین کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر معاف کر، اس طرح بار بار روٹین میں 1-2 دفعہ معاف کریں گے تاکہ وہ بالکل ناراض ہو جائیں گے کہ اس کی تو ہیبچول ہو چکا ہے یہ، ٹھیک ہے؟ تو پھر جو ہے معافی ملنا مشکل ہو جاتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ پھر بھی اپنے بندے کو معاف کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہوتے ہیں، صرف ہم نے لگن سے مکمل یقین کے ساتھ جو ہے نا وہ معافی مانگنی ہے، توبہ پکی کرنی ہے، وہ کسی کا دل نہیں دکھانا، برے کام نہیں کرنے۔ بعض دفعہ ہم زبان کے تیر بھی چلا رہے ہوتے ہیں تو وہ ہمیں گناہ نہیں لگتے، ٹھیک ہے؟ تو وہ بھی گناہ ہوتے ہیں، ان سے بھی بچیں۔ تو ناظرین کہنا ہے سچے دل سے، دھیان سے کہ استغفر اللہ،
صرف آپ استغفراللہ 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 100 مرتبہ بھی ان 5 چیزوں کے ساتھ، 5 جو امپورٹنٹ باتیں آپ کو بتائی ہیں نا، ان کے ساتھ صرف استغفراللہ بھی آپ ذکر کر لیتے ہیں نا، تو انشاءاللہ گارنٹی ہے کہ اللہ پاک ضرور آپ کی دعائیں قبول فرمائیں گے۔ اس کے علاوہ بھی آپ جو ہے نا استغفار کی کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں، ذکر کر سکتے ہیں، لیکن آپ اگر صرف استغفراللہ بھی ذکر کرتے ہیں تو انف ہے آپ کے لیے ان چیزوں کے ساتھ۔ تو امید ہے کہ ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، ایک صدقہ جاریہ ہے، آپ کے لیے بھی یہ فائدے کا باعث بنے گی، میرے لیے بھی۔ اور جو نئے بہن بھائی ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اب مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔